نحمده ونصلي على رسوله الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. آج آپ کے سامنے یہ بیان کرنا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ذریعہ نجات ہے. قرآن پاک میں اللہ رب العزت نے فرمایا قل اطیعوا اللہ والرسول فإن تولوا فإن اللہ لا يحب الكافرین. آپ علیہ الصلات والسلام کہہ دیجئے تم اللہ اور اس کے رسول کے فرما برداری کرو، پھر اگر وہ لوگ رو گردانی کریں تو یقین جانو اللہ رب العزت ایسے منکروں کو پسند نہیں کرتا. آپ علیہ الصلات والسلام نے فرمایا میری امت تمام جنت میں داخل ہوگی مگر جس نے انکار کیا. لوگوں نے دریافت کیا وہ انکار کرنے والے کون ہیں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے میرا کہنا مانا اور میری اطاعت کی وہ جنت میں داخل ہوگا، اور جس نے نافرمانی کی اس نے انکار کیا. دوسری جگہ اللہ رب العزت نے فرمایا وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا. جس نے اللہ اس کے رسول کی اطاعت کی تو وہ بہت بڑی کامیابی کو پہنچا. ایک اور جگہ ارشاد فرمایا وَمَنْ يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُسْلِهِ جَهَنَّمْ وَسَاءَتْ مَصِيرًا. اور جو مخالفت کرے گا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات اس کے کہ امر حق واضح ہو چکا ہے اور مسلمان کی راہ یعنی اعتقاد و عمل کو چھوڑ کر دوسری راہ اختیار کرے گا، ہم اس کو اس کی اختیار کردہ راہ کے سپرد کر دیں گے اور اس کو جہنم میں داخل کر دیں گے. ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ ایک شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میری ایسے عمل کی طرف رہنمائی فرمائیں جو جنت کے مجھے قریب کر دے اور دوزخ سے دور کر دے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کی عبادت کرو، کسی کو اس کا شریک نہ بناؤ، اور نماز قائم کرو، زکوٰۃ ادا کرو اور صلہ رحمی کرو. پھر جب وہ شخص واپس جانے لگا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر یہ ان امور پر مضبوطی سے عمل پیرا رہا تو جنت میں جائے گا. اللہ رب العزت تمام مسلمانوں کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین.